آج کا سوال، طلاق دینے پر کس صورت میں شوہر صرف آدھا مہر دے گا؟ آپشن سے اے، اگر شوہر غریب ہو تو، بی، نئی نئی شادی ہوئی ہو تو، سی، صرف آدھا ہی مہر ادا کیا ہو تو، ڈی، نکاح ہو جائے لیکن رخصتی نہ ہوئی ہو تو۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، شوہر کی وفات ہو جائے تو بیوی کتنے دن عدت گزارے گی؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، 4 مہینے 10 دن۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔